बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलामुअलैकुम। 25 मई और पाकिस्तान में इतवार की सुबह। आज की खबरों में सबसे पहले अहम तरीन खबर आपके सामने वाशिंगटन डीसी से रखते हैं। वाशिंगटन डीसी से हमारे पास आपके लिए अपडेट ये है कि अब पाकिस्तान के अंदर जो इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ सब कुछ किया गया, हमारे फील्ड मार्शल साहब और उनके साथियों ने जिस तरीके से 26 नवंबर को मासूम पाकिस्तानियों के साथ जो सलूक किया गया, इसके साथ साथ इलेक्शन जैसे लूटा गया, फिर अदलिया के साथ जो किया गया, जो इमरान खान के साथ किया गया, जो बुशरा बीबी के साथ किया गया, डॉक्टर यास्मीन राशिद के साथ किया गया, शाह महमूद कुरैशी, मियां महमूद और रशीद, उसके साथ उमर चीमा और उनके साथ जो सेनेटर एजाज चौधरी और 13,000 के करीब कम अज़ कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दूसरे वर्कर्स के साथ, और फिर स्पेशली जो कुछ मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर किया गया बहुत सारे वर्कर्स के साथ जो बेगुनाह आज भी कैद काट रहे हैं, कुछ कैद काट कर वापस आ गए हैं, उन सब की अब बातचीत सुनेगा द टॉम लेंटोस ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ द यूएस कांग्रेस। इसके अंदर एक हेयरिंग होगी। ये बहुत ही बड़ी मेजर डेवलपमेंट है। अब आप कहेंगे कैसे मेजर डेवलपमेंट है, पहले भी हेयरिंग होती रही, उसमें से क्या निकलेगा? अच्छा, क्या निकलेगा इसको बाद में डिस्कस करते हैं, लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि इससे पहले जितनी भी हेयरिंग हुई हैं वो मुख्तलिफ कांग्रेसमैन जो थे उनके कहने पर एक कांग्रेस की हेयरिंग हो जाती थी। ऐसे ही समझिए जैसे कोई मुद्दा सामने हो, कोई इशू सामने हो, उस पर पंजाब असम्बली या नेशनल असम्बली के 1 या 2 एमएनएस या 4 एमएनएस या 5 एमएनएस कहें कि हमने उसकी बिल्डिंग के अंदर बैठकर बात सुननी है, तो किसी कमेटी रूम के अंदर लोगों को बुला के वहाँ पर बाकायदा तौर पर बातचीत सुन ली जाए, तो उसको आप कांग्रेशनल हेयरिंग के साथ एक किस्म का कंपेयर कर सकते हैं। लेकिन ये जो टॉम लेंटोस ह्यूमन राइट्स कमीशन है, ये अब एक बाकायदा फोरम है, और ये फोरम जो है इसकी जो इसके इख्तियारात हैं वो भी इसके पास हैं, और उसके साथ साथ ये बड़ी देख सोच कर पहले इश्यूज़ को चूज़ करता है कि इसकी हेयरिंग हमने करवानी है कि नहीं। इसके अंदर जो रिपब्लिकन पार्टी है, जो इस वक्त हुकूमती पार्टी है, उनके कांग्रेशनल मेंबर्स भी हैं, डेमोक्रेट भी, मीन बाय पार्टिजन ये एक फोरम है, और ये एक मुसद्दका और ऑफिशियल फोरम है ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस को देखने का। होंगे इसमें कांग्रेशनल मेंबर्स ही, लेकिन आप ये समझिए कि ये जैसे सेनेट की कमेटीज़ होती हैं या कौमी असम्बली की कमेटीज़ होती हैं, ये उस तरीके से एक फॉर्मल फोरम है ह्यूमन राइट्स की वायलेशन का। पहली दफ़ा अमेरिका के अंदर किसी ऐसे फोरम के ऊपर पाकिस्तानियों के साथ जो जुल्म हुआ उसकी कहानी सुनाई जाएगी। इसके ऊपर पिछले कई महीने से काम हो रहा था। जिन लोगों ने इसमें बहुत काम किया उनको अगर क्रेडिट ना दिया जाए तो बहुत ज़्यादती होगी। हमारे यहाँ रिवाज ये है कि काम कोई और करता है, क्रेडिट कोई और ले जाता है। ये पहले जो बहुत सारे यहाँ पर जनरल साहबान के, आप उन्हें टाउट कह लें या कुछ और कह लें, वो लोग यही कर रहे थे, काम कोई और कर रहा था, क्रेडिट वो लेते थे, और पाकिस्तान में भी वो हमारी लीडरशिप हो या कोई और उनको बढ़ा चढ़ा कर अपने वो कारनामे बताते थे कि ये हमने किया। हालांकि यहाँ पर जो गुमनाम पाकिस्तानी हैं वो ये काम करते थे, लेकिन अब वक्त है कि हम उन्हें सैल्यूट पेश करें जिन्होंने काम किया है। इसमें एक तो जुल्फी बुखारी साहब, हालांकि वो अमेरिका में नहीं रहते, लेकिन इस काम में वो पेश थे, और पिछले कई महीने से वो अपने एक रिप्रेजेंटेटिव के ज़रिए, मैं उसका नाम नहीं लूँगा यहाँ पर, लेकिन एक बहुत ही इफ़ेक्टिव आवाज़ यहाँ पर, वो पाकिस्तानी नहीं है लेकिन वो बड़ी इफ़ेक्टिव आवाज़ को इंगेज किया हुआ था जुल्फी बुखारी साहब ने, और ख़ुद भी वो बहुत सारी मीटिंग्स के अंदर मौजूद रहे जब ये लेंटोस कमीशन, ह्यूमन राइट्स कमीशन के लिए डिसीजन हो रहा था और इसमें हेयरिंग होगी कि नहीं, या इसके लिए एडवोकेसी हो रही थी। तो जुल्फी बुखारी साहब को इसका खसूसी क्रेडिट बनता है। उसके साथ साथ जुल्फी बुखारी साहब के साथ साथ इक्वली मैं क्रेडिट दूंगा डॉक्टर उज़मा। जी हाँ, डॉक्टर उज़मा जो है, उज़मा रहमान, ये पाक पैक की प्रेसिडेंट है, और ये पिछले कई महीनों से इस इशू के ऊपर काम कर रही है। ये 2 ही लोग थे जो इसके ऊपर काम कर रहे थे। मेरा इसके अंदर कंसल्टेटिव आप कह लें रोल था कि मैं इसके अंदर जो मदद फराम कर सकता था दोनों साइड्स को वो कर रहा था। जो भी यहाँ पर मेरी कोई भी जुस्तजू हो सकती थी या जितनी मैं इसके अंदर उनकी असिस्टेंस कर सकता था वो मैंने की। लेकिन जो असल 2 रूह रवा हैं वो ये 2 लोग हैं जिनको इसका क्रेडिट जाता है। ये बहुत ही मेजर डेवलपमेंट है। अब आपका अगला सवाल कि इसमें से निकलेगा क्या? देखिए, आप पत्थर पर भी पानी डालते रहते हैं तो उसमें सुराख होता है। हमारा काम है ये काइनेटिक एनर्जी जो है इसके अंदर स्टोर करते रहना। हमारा काम है, फिज़िक्स का लॉ है कि एनर्जी को डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता, उसकी शेप चेंज की जा सकती है।
اسی طرح سے جو ایفرٹ آپ ڈال دیتے ہیں نا وہ کبھی ضائع نہیں ہوتی. ہاں وہ ضرور ہے کہ آپ کو اس کا پھل امیجیٹلی نہ ملے تو بہت دیر بعد ملے, لیکن آپ کو اس کا پھل ملے گا ضرور. اب کیونکہ یہ ایک ریگولر کانگریشنل ہیئرنگ نہیں ہے, جیسے میں نے آپ کو بتایا یہ ایک پراپر مصدقہ فورم ہے, یہ ایک ہیومن رائٹس کمیشن ہے کانگریشنل, تو یہ ریکمینڈ کر سکتا ہے عاصم منیر صاحب پر یا ان کے ساتھیوں پر کہ ان کا ویزا بین کر دیا جائے, ان کی جو پراپرٹیز ہیں ان کو کنفسکیٹ کر لیا جائے, ان کے اوپر ٹریول بین یا امریکہ کے اندر داخلے پر پابندی لگا دی جائے, اور بہت کچھ بھی یہ ریکمینڈ کر سکتا ہے, کیونکہ یہ میں نے جیسے آپ کو کہا کہ یہ ایک ہیومن رائٹس وائلیشنز کے اوپر واچ ڈاگ ہے اور ایک مصدقہ فورم ہے, تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اب ان ساتھیوں نے جنہوں نے اس پر بہت کام کیا, اور مجھ سمیت ہم سب کی کوشش ہے کہ اس میں سے کچھ مثبت نکلے. اب وہ نکلے گا یا نہیں نکلے گا, ہمارا اور آپ کا کام ہے دیا جلانا, وہ جلا دیا ہے, آگے دیا جانے اور خدا جانے. تو اس لیے اس سب کو آپ پروموٹ بھی کیجئے گا, اور آپ کو ہم انفارمیشن بھیجیں گے کہ اس میں جو جو کانگریشنل ممبرز ہوں گے, پھر آپ نے ان کو پاکستان کی کہانی ای میلز کے اوپر اور دوسرے ذرائع کے ساتھ پہنچانی ہے, تاکہ افیکٹو طریقے سے اس کی جب ہیئرنگ کی ڈیٹ ہم آپ کو دیں گے تو افیکٹو طریقے سے اس کے اوپر بات چیت ہو سکے. 4-5 دن پہلے میں نے اس کے بارے میں انفارمیشن دے دی تھی ٹویٹر پر کہ یہ ہونے والا ہے. آج فارملی آپ کے سامنے یہ چیز رکھی ہے کہ یہ ہو رہی ہے. جن لوگوں نے اس کو, جیسا میں نے کہا کہ زلفی صاحب اور ڈاکٹر عظما, ان کی میں ستائش کرتا ہوں, ان کی پوری ٹیمز کی ستائش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس پر ایفرٹ کی, اور یہ کام اب پاکستان کے لیے یہاں پر ہونے جا رہا ہے. یہاں پر تمام ہم کوشش کریں گے کہ اس میں عمران ریاض بھی آئیں, ہم کوشش کریں گے کہ اس میں معید پیرزادہ ہوں, وجاہت سعید خان ہوں, اور بہت سارے ایسے لوگ جو میں بہت ساروں کے نام نہیں لے رہا, جو فرسٹ ہینڈ جن کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں, وہ آ کر یہاں پر اپنی گواہی جو ہے وٹنس اپنی ریکارڈ کروائیں, اور فارملی یہاں پر سب کچھ ریکارڈ ہوگا. تو اس کی جو بھی آگے پروسیڈنگ ہوگی, جو بھی معاملات ہوں گے, وہ آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے. اچھا جی, اگلی خبر اب چلتے ہیں. اگلی خبر یہ کہ آخر کار ایکٹر اور ڈائریکٹر دونوں کھل کر سامنے آ گئے. ایکٹر کا تو آپ کو پتا تھا, یا ایکٹریس صاحبہ کا تو آپ کو پتا تھا, ڈائریکٹر کا آپ کو نہیں پتا تھا کہ پیچھے کون ہے. لیکن اب معاملات کچھ ایسے بنے ہیں کہ ایکٹر اور ڈائریکٹر کو کھل کر سامنے آنا پڑ گیا. شاید ایکٹریس جو تھیں ان سے وہ پرفارمنس نہیں دی جا پا رہی تھی کہ اب ڈائریکٹر صاحب کو بھی آ کے وہ پرفارمنس دینی پڑی. یہ ذرا ویڈیو دیکھیے اسکرین کے اوپر. اس میں ہم آپ کو تھوڑی سی آواز شاید سنواتے, لیکن بہتر ہے کہ آواز کے بغیر ہی سنوا دیں. جو بات چیت ہو رہی ہے اس میں کچھ معیوب باتیں بھی ہیں, تو اس لیے آواز نہیں سنواتے. اس لیے ذرا یہ دیکھیے کہ مریم صاحبہ کس طریقے سے, آپ کو پتہ ہی ہے کہ باجی کی جو جادو کی جفیاں ہیں, وہ کبھی ساس بھی بہو تھی کا جو ایک سیزن تھا, انڈین سوپ یا ڈرامہ آپ کہہ لیں, وہ اس کی یاد تازہ کرتا ہے. اور باجی جس طریقے سے جفیاں ڈالتی ہیں ہر جگہ پر جا کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ, جو فیمیل اسٹوڈنٹس ہیں ان کے ساتھ, اور ہمیں لگتا تھا کہ یہ باجی نے خود ہی کوریوگراف کیا ہوگا یہ سب کچھ. لیکن اب پتہ چلا کہ اس کے پیچھے ڈائریکٹر صاحب کوئی اور تھے. وہ کوئی اور نہیں, ون اینڈ اونلی ہمارے اپنے ڈی جی ایس پی آر ہیں. ذرا ان کو بھی ملاحظہ کیجئے کہ وہ بھی بالکل اسی طریقے سے جفیاں ڈال رہے ہیں. یہی وہ طریقہ ہے. اب ڈائریکٹر صاحب خود بھی وہی کچھ کر رہے ہیں. یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ باجی مریم سے ریلیٹڈ تمام جو خبریں ہیں, یا ان کی پروموشن ہے, یا ان کا جو ایک برانڈ بلڈ کرنا ہے, اس کے اندر آئی ایس پی آر ڈی جی صاحب کا جو ڈپارٹمنٹ ہے ان کا گہرا رول ہے. اور باقاعدہ میڈیا کو فون کر کے کہا جاتا ہے کہ باجی مریم کو پروموٹ کیا جائے, ان کی خبر لگائی جائے, ان کے بارے میں نیگیٹو بات نہ کی جائے, پازیٹیو بات کی جائے. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جھوٹ اتنا بولا جاتا ہے کہ وہ سچ لگنا شروع ہو جائے. تو یہ سب کچھ ہو رہا. تو یہ تو آپ کو اب سمجھ آ گئی کہ باجی مریم کی یہ جو جادو کی جفیاں تھیں, یہ کس کی ایما پر, یا کن کی خواہش پر, یا کن کے کہنے پر سب کچھ شروع ہوا تھا. اب وہ خود بھی میدان میں آ کر وہی کام کر رہے ہیں. لیکن دوسری طرف ذرا بلوچستان کا معاملہ دیکھ لیجئے. ابھی ڈی جی صاحب نے ہمیں بتایا کہ جو ڈاکٹر مہرنگ بلوچ ہے وہ ایک مسخ شدہ چہرہ ہے دہشت گردی سے ریلیٹڈ, جو مطلب کہ وہ دہشت گرد ہی ہے مہرنگ بلوچ. انہوں نے کیا کہا, پہلے ذرا ان کا حصہ سنیے. وہ جو آپ بات کر رہی ہیں بی وائی سی کی, مہرنگ بلوچ کی, انمسک کریں ان کا مسخ شدہ ایول شکل. تو اب تو دنیا کے سامنے کھل کے آ گیا ہے کہ شی اینڈ دس بی وائی سی از اے پراکسی آف دی ٹیررزم. سن لیا آپ نے. اب ہم آپ کو جواب نہیں دیتے کیا ہو گیا. باجی مریم ماضی میں بہت, کوئی میں 50 سال پرانی بات نہیں کر رہا, ابھی چند سال 2-4-5 سال پہلے باجی مریم بلوچستان کے اندر سرکٹی لاشوں کے بارے میں کیا کہتی تھیں, وہ سنیے. میں نے بلوچستان میں جا کے دیکھا کہ کس طرح
وہاں پر لوگوں کے گلے کٹتے ہیں تو ان کو انصاف نہیں ملتا. میں جانتی ہوں, میں ان 2 بہنوں سے ملی جنہوں نے مجھے کہا کہ مریم آپا, وہ 2 بہنیں تھیں, شاید ایک 18 سال کی تھی, ایک 19 سال کی تھی. اس نے کہا کہ یہ ہمارے جتنے بھی گھر کے مرد ہیں, یہ سب کے لاشیں پڑی ہیں, ان کے گلے کٹے, اور اب ہمارے خاندان کے اندر کوئی ایسا مرد نہیں بچا جو ان لاشوں کو کندھا دے سکے. سن لیا آپ نے. لیکن آج ڈائریکٹر اور ایکٹریس جو ہیں وہ دونوں ایک پیج پہ ہیں, اور آج باجی کو بالکل یاد نہیں ہے کہ انہوں نے بلوچستان کے انہی لوگوں کے حقوق کی بات کرنی ہے. اور ڈائریکٹر صاحب جو ہیں وہ تو آپ کے سامنے انہوں نے تو مارنگ بلوچ کو سیدھا سیدھا ہی دہشت گرد کہہ دیا ہے. اب اگر دہشت گرد کہنا ہے تو وہ پھر باجی مریم کو بھی کہنا پڑے گا, وہ بھی یہی باتیں کرتی تھیں. لیکن میں ایک بات آپ کو بتا دیتا ہوں, مارنگ بلوچ صاحبہ کو اس میں پریشان نہیں ہونا چاہیے. ہمارے جو ڈائریکٹر صاحب ہیں ان کی سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ وہ کبھی کسی کے پرماننٹ دشمن نہیں ہیں. وہ اپنے فائدے اور نقصان کے حساب سے اپنی رائے بناتے ہیں. آج کے دن کی آج کا جو سٹاک ایکسچینج کا ریٹ ہے یا آج کا جو منڈی کا ریٹ ہے اس میں مارنگ بلوچ دہشت گرد ہے, اور جو باجی مریم نواز ہیں وہ حب الوطنی سے سرشار ہیں, محب وطن ہیں, اس لیے انہیں فارم 47 پر ہم نے سب سے بڑے صوبے کا چیف منسٹر بنایا ہے. لیکن یاد کیجئے 2016-17 کے وہ اوائل جس میں باجی مریم کو غدار وطن کہا جاتا تھا کیونکہ انہوں نے وہ ڈان لیکس کی تھیں, دشمن کے اما پر کی تھیں, اس وقت ریجیکٹڈ کے ٹویٹس ہوتے تھے. تب باجی مریم جو ہیں وہ حب الوطنی سے سرشار نہیں تھیں, تب وہ غلط تھیں. آج مارنگ بلوچ صاحبہ ہیں تو مارنگ بلوچ صاحبہ دل چھوٹا نہ کیجیے, یہ وقت پھر بدل جائے گا. یہی ڈی جی صاحب یا ان کے بعد آنے والے ڈی جی صاحب جو ہیں وہ ان کو دہشت گرد کہیں گے, آپ کو اچھا کہیں گے. جیسے ان کی ضرورت بدلنی ہے, ان کا پورا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ بھی بدل جانا ہے. یہ بس یہی ایک بات اچھی ہے میرے ہرجائی کی. تو بات یہ ہے کہ انہوں نے لوٹ کر اسی جگہ پر آنا ہے, صرف چینج کرتے رہتے ہیں پوزیشن, جدھر زیادہ فائدہ ہوتا ہے اس طرف ہم چلے جاتے ہیں. تو ہم خاصے فلیکسیبل ہیں اور اس پر آپ نے پریشانی نہیں لے لینی کہ یہ بات ایک ہی جگہ پر رہے گی. اچھا جی, سندھ میں جو ہو رہا ہے وہ تو ہم نے کل آپ کے سامنے رکھ دیا کہ وہاں پر آصفہ زرداری صاحبہ کے اوپر جو حملہ ہوا, قافلے پر حملے کا مطلب ہے کہ پتھراؤ ہوا. اس کے بعد جو وہاں پر حشر نشر لوگوں کا کیا گیا وہ ہم نے آپ کو بتا دیا. اب آزاد کشمیر سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں پر بھی بڑی تعداد میں پبلک جو ہے وہ اکٹھی ہو رہی ہے. جی ہاں, پبلک اب وہاں بھی سڑکوں پر نکلی ہوئی ہے. جو پبلک ایکشن کمیٹی ہے وہاں پر وہ پہلے بھی بہت ہی مؤثر احتجاج کئی دفعہ کر چکی ہے, اور تمام ایسے راستے جو آزاد کشمیر کو پاکستان کے ساتھ جوڑتے ہیں ان پلوں کو, ان سڑکوں کو افیکٹولی وہ پہلے بھی چوک کر چکے ہیں. اور پاکستانی جو ریاست ہے یا ہمارے سو کالڈ جو اس وقت روئے رواں بیٹھے ہیں ان کو گھٹنوں پر لا چکی ہے اور اپنے مطالبات منوا چکی ہے. اب وہی سٹیزن ایکشن کمیٹی جو ہے وہ دوبارہ سڑکوں پر نکلی ہے اور مطالبات کر رہی ہے. اس مطالبے پر ڈیٹیلڈ بات کریں گے, لیکن مختصر بتا دیتا ہوں اس وقت کہ مطالبے ان کے یہ ہیں کہ وہاں سے بہت سارے نوجوانوں کو غائب کیا جا رہا ہے انڈیا کے ساتھ ریلیشن شپ کی ایکوزیشن میں, اور لوگوں کو بے دریغ دھڑا دھڑ اغوا کیا جا رہا ہے جو پاکستان کے دوسرے علاقوں کے ساتھ کیا جا رہا تھا. اب وہی کام آزاد کشمیر میں ہو رہا ہے. اس کے اوپر ہم ڈیٹیلڈ بات کریں گے کہ اس کی ریمیفیکیشنز کیا ہوں گی. یہ بہت غلط ہو رہا ہے, اس کو اس طریقے سے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگلی خبر آپ کے سامنے رکھیں گے کہ کرنیل گروپ, کرنل نہیں کرنیل گروپ, جیسے کرنیل کے چاول ہیں اسی طریقے سے کرنل گروپ جو ہے وہ معید پیرزادہ کے اوپر ٹوٹ پڑا ہے. جی ہاں, یہ معید پیرزادہ صاحب نے خود اپنی ایک ویڈیو میں کہا. کیا کہا پہلے سن لیجئے, پھر میں تھوڑا سا ایکسپلین کرتا ہوں یہ کیا ہوا اور اب آگے کیا ہونے جا رہا ہے. لگ رہا ہے کہ کرنیل گروپ پھنس گیا ہے اور معید پیرزادہ صاحب کے اب وہ ہتھے چڑھ گئے. دیکھتے ہیں ان کے ساتھ امریکہ میں کیا ہوتا ہے. ذرا سنیے پہلے معید صاحب کیا کہہ رہے ہیں. جناب فخر دورانی صاحب کی, جن کو ISI کے کرنیلوں نے استعمال کیا ہے مجھے اور میری فیملی کو ٹارگٹ کرنے کے لیے اور میری آواز کو بند کرنے کے لیے, اور کوئی وجہ نہیں ہے, کہانیاں وہ بات سنا رہے ہیں. فخر دورانی صاحب جو ہیں وہ آزاد سید, جو بھی خود بھی جنگ جیو گروپ سے تعلق رکھتے ہیں لیکن ہیں بڑے انٹیلیجنٹ صحافی ہیں, ان کے پروگرام میں گئے اور بڑا فرمائشی قسم کا پروگرام تھا. ظاہر ہے وہ اسی چیز کے تسلسل میں کروایا گیا تھا میرے پہ حملے کرنے کے لیے, اور وہاں پہ ورنہ تو پھر اعزاز سید آپ کو پتا ہے بڑے خطرناک آدمی ہیں. اگر یہ فرمائشی پروگرام نہ ہوتا تو اتنی پھسلی قسم کی جو رپورٹ انہوں نے لکھی ہے فخر دورانی نے میرے اوپر, جو میں آپ کو اسکرین پہ دکھاتا ہوں اور دکھا چکا ہوں پہلے, تو اس پہ تو اعزاز سید نے ان کو ذبح کر
کر دینا تھا. لیکن آزاد سید ان کی پوری کہانی بورنگ قسم کی سن کے باہر میں انہوں نے ایک سوال پوچھ لیا ان سے آزاد سید نے پوچھ لیا فخر دورانی سے اور کہا کہ غلط کیا کیا ہے محیط پیزادہ نے. اب فخر دورانی صاحب نے فرمایا کہ جی کیونکہ کہانی تو یہ ہے کہ لندن کا اپارٹمنٹ بیچا, وہ پیسے آ کے امریکہ میں اسے کہتے ہیں ڈپازٹ کر کے گھر لے لیا, تو پھر اس میں خرابی کیا ہے؟ تو کہا خرابی یہ ہے کہ لندن کا اپارٹمنٹ انہوں نے میاں بیوی نے 2006 میں خریدا, لیکن اسے پاکستان کے فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے ٹیکس کے جو ریٹرنز ہوتے ہیں اس میں اسے ڈکلیئر نہیں کیا. اب ظاہر لوگوں کے مائنڈ میں ڈال دیا کہ وہاں ڈکلیئر نہیں کیا. احمد نورانی صاحب نے ایک ویلاگ کیا, ان کی بڑی مہربانی, ہی واز ویری کائنڈ, انہوں نے مجھے بہت ڈیفینڈ کیا, انہوں نے بہت زیادہ ایکسپلین کیا کہ محیط پیزادہ کا کرپشن کی یہاں کوئی چیز پروو وغیرہ نہیں ہوتی. لیکن احمد نورانی بھی مس لیڈ ہو گئے, مس انفارم ہو گئے فخر دورانی کی کیلکولیٹڈ ڈس انفارمیشن سے, کیونکہ فخر دورانی کہتا ہے کہ محیط پیزادہ اور اس کی بیوی نے اپنے ٹیکس کے گوشواروں کے اندر لندن کا گھر اور اپارٹمنٹ جو ہے وہ شو نہیں کیا. سن لیا آپ نے. کیس یہ بنایا کہ محیط صاحب نے امریکہ کے اندر $1 ملین کا گھر خریدا. اب وہ جو $1 ملین کا گھر خریدا, جو جہاں وہ رہتے ہیں یا جس علاقے میں واشنگٹن ڈی سی میں, وہاں پر ایک چھوٹا عام گھر جو ہے وہ $1 ملین کا آتا ہے. بالکل بھی یہ کوئی بہت لگژری گھر نہیں ہے. آپ اسے ایسے ہی سمجھیے جیسے پاکستان میں, میں صرف سمجھانے کے لیے, جیسے پاکستان میں 5 یا 7 مرلے کا گھر ہو, اس کو اسی کے برابر تقریباً آپ سمجھ لیجئے. اب اس گھر میں بھی آدھے پیسے انہوں نے بینک سے قرضہ لیا اور آدھے پیسے ان کی بیگم کے نام ایک اپارٹمنٹ تھا جو انہوں نے بیچا یو کے میں, اور یہاں پر وہ پیسے لا کر آدھے پیسے وہ بینک کو جمع کروا دیے. اب جو محیط پیرزادہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو ISI کے کرنلز ہیں ان کی ماں پر یہ میر شکیل صاحب کا جو اخبار ہے اس کے اندر یہ محیط پیرزادہ صاحب پر حملہ آور ہوئے. ان کے گھر کے بعد میں لوگوں نے سوشل میڈیا پر ایڈریس بھی پبلش کر دیا, ان کی سیکیورٹی خطرے میں ڈال دی, وہ سب کچھ تو ہوا. لیکن جو مین الزام لگایا وہ یہ کہ وہ انہوں نے جو اپارٹمنٹ تھا لندن کا وہ پاکستان میں کبھی بھی ڈکلیئر نہیں کیا. اب انہوں نے ٹویٹر کے اوپر اپنے کاغذات شیئر کر دیے ہیں جس میں انہوں نے واضح دکھا دیا کہ 2021 کی انہوں نے اپنی ٹیکس ریٹرن دکھائی ہوئی ہے جس میں لندن کا وہ اپارٹمنٹ جو ہے جو ان کی بیوی کے نام پہ تھا وہ انہوں نے پاکستان کے اندر ڈکلیئر کیا. حالانکہ اگر وہ نہ بھی کرتے تو یہ کوئی جیل میں جانے والا جرم نہیں ہے. ان سے زیادہ یہ پوچھا جاتا, ایک تو وہ کبھی پبلک آفس انہوں نے کوئی ہولڈ نہیں کیا, وہ ایک جرنلسٹ ہیں, اور 2006 میں جب انہوں نے خریدا تو انہوں نے پاکستان میں کوئی نوکری بھی کبھی نہیں کی تھی, وہ یو کے میں رہتے تھے, باہری نوکری شوکری کرتے تھے, اور انہوں نے یہ اپارٹمنٹ اس وقت خریدا. ہاں اس سے بہت پہلے وہ پاکستان میں سول سروسز میں تھے, لیکن وہ تو پرانی بات ہے. بہرحال مختصر یہ ان کی بیگم بھی کام کرتی تھیں. اب انہوں نے تو ڈکلیئر کیا ہوا, تو ایک تو اس چیز کے اوپر ڈیفیمیشن پہ پھنس گئے. دوسرا, امریکہ کے اندر جو لا ہے کہ آپ کسی کے بینکنگ ریکارڈ کو ان آتھورائزڈ طریقے سے ایکسیس کریں اور پھر اسے بلیک میل کریں, تو جو ہم نے پڑھا ہے اس کے مطابق آپ کو 7 سال تک جیل کی سزا ہو سکتی ہے. ایک جرم نہیں, کئی جرائم میں آپ ملوث ہو سکتے ہیں. اور اب محیط پیرزادہ صاحب کے پاس وہ ای میل بھی ہے جو متعلقہ صحافی جو ہیں جن کو محیط پیرزادہ صاحب ایک ISI کا ٹاؤٹ کہہ رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں ان کے ایما پر انہوں نے یہ سب کچھ کیا ہے. اور یہ میں صرف آپ کو بتا دوں کہ یہ جو صاحب ہیں یہ مجھے بھی ماضی میں بلیک میل کرتے رہے اور میرے بارے میں بھی جھوٹی خبر دیتے رہے. آج ذرا لمبا ہو جائے گا, لیکن میں کس دن دوبارہ آپ کو ایکسپلین کروں گا کہ میرے بارے میں کون سی غلط خبر انہوں نے دے رکھی ہے. ایک شریف میڈیکل ہاسپٹل کے بارے میں انہوں نے جھوٹی خبر دی تھی. ان کو پتا تھا یہ جھوٹی خبر دے رہے ہیں, لیکن پھر بھی انہوں نے صحافتی بددیانتی کرتے ہوئے اس خبر کو دیا تھا. خیر میں نے جب اس کا جواب دے دیا تو اس میں سے ہوا نکل گئی, کیونکہ سچ کو آنچ نہیں ہوتی, جب سچ ہوتا ہے تو آپ اسے ایکسپلین کر سکتے ہیں. اب محیط پیرزادہ صاحب کے پاس جو حق ہیں وہ ایک تو FBI کو بتانے کا, جو وہ میرا خیال میری اطلاع کے مطابق بتا چکے ہیں, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو بتا سکتے ہیں اور ان کے خلاف مقدمہ کر سکتے ہیں. یہ صاحب امریکہ آتے رہتے ہیں. اب یہ انٹرسٹنگ سچویشن بن گئی ہے. ایک تو بینکنگ ان کی ٹرانزیکشنز چوری کی گئی ہیں, ان کی یہ پاکستان تو نہیں ہے نا کہ وہاں پر کچھ بھی, وہاں تو ججوں کے کمروں کے اندر کیمرے لگا دیے جاتے ہیں. وہاں تو سابق آرمی چیف جنرل باجوہ صاحب کے گھر سے کیمرے نکل آئے ہیں, وہ مصیبت میں پڑے ہوئے ہیں کہ میں جاواں تو کدھر جاواں. یہاں پر تو قوانین ہیں. تو اب ایک تو ظاہر ہے کوئی نہ کوئی وکیل پوچھے گا, انہوں نے ای میل کی ہوئی ہے کہ میرے پاس آپ کی بینکنگ ٹرانزیکشنز ہیں, تو پوچھے گا بھائی صاحب آپ نے کہا, تو یا تو اس پھپھا کا نام بتائیں گے صحافی صاحب جنہوں نے ان کو یہ ٹرانزیکشنز دی ہیں, اور اگر نہ دے سکے تو پھر یا ظاہر ہے یہاں کی عدالت کو جواب دیں گے یا پھر امریکہ آنا ترک کریں گے. تو یہ بھی ایک بڑی ہی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے, اور محیط صاحب جو ہیں وہ اب اس کے اوپر میرا خیال چل پڑے ہیں, اور انہیں جانا بھی چاہیے کیونکہ وہ سچے ہیں. ان کو اس کے اوپر
परसिक्यूट करने की कोशिश की जा रही थी, डिफेम करने की कोशिश की जा रही थी। हालांकि होश के नाखन लेने चाहिए। कुछ लोगों की रेपुटेशन का उनके दुश्मन को भी पता होता है, तो वहाँ पर बंदे को रुक जाना चाहिए कि ये इल्ज़ाम इन पर हम नहीं लगा सकते। लेकिन ये जो सहाफ़ी हैं, ये इससे कोई परवाह नहीं करते, ये किसी पर कोई भी इल्ज़ाम लगाते हैं, इनको इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन हाँ, दूसरा मसला इनका ये है, इनको सिंड्रोम ये है कि ये अपने अंदर अपने आप को बहुत बड़े जमहूरियत के चैंपियन भी समझते हैं और ये भी समझते हैं कि ये सच्चा जर्नलिज्म करते हैं, ये हकीकतन समझते हैं। अब ये इस कदर किसी बीमारी में मुब्तला है या मुनाफकत में है, मुझे नहीं पता, लेकिन तमाम तर ब्लैकमेलिंग और गलत काम और गलत इल्ज़ामात लगाने के बावजूद ये एक सेल्फ राइटियसनेस की जो सिंड्रोम है उसके अंदर ये मुब्तला है। अच्छा जी, अगली खबर आपके सामने रखते हैं और वो खबर ये है कि जब फील्ड मार्शल साहब ने बाकायदा अपनी जो इस वक्त आपको पता है कि मैंने पिछले व्लॉग में भी आपको बताया कि अब पाकिस्तान में आर्मी चीफ उनको कहना उनके कद को छोटा करने की बात है। अब आर्मी चीफ तो उन्हें कोई ना कोई और लगाना पड़ेगा और लगाना चाहिए भी। उसकी वजह यह है कि अब तो वो फील्ड मार्शल हो गए हैं, कानूनी तौर पर अभी भले वो सबके ऊपर नहीं है, लेकिन जो कुछ उनके पास इख्तियारात हैं अब वो अंदाता हैं। अब वो वज़ीर आज़म के भी बॉस हैं, अब वो सदर के भी बॉस हैं। और फैसल बॉडा ने ये बात दुरुस्त कही है उनके बारे में कि अब सारे फैसले वही करेंगे, क्योंकि पहले भी वो करते थे। अब फील्ड मार्शल का ओहदा लेकर उन्होंने इस चीज़ को बाज़ाब्ता तौर पर डिक्लेयर कर दिया। जो उन्होंने सबको अपने पास घर पे खाने पे बुलाया, सबको हाजिर किया अपने पास, वो उनका ऐलान था बाकायदा तौर पर। हुसैन नदीम जो जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, उन्होंने बाकायदा ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि ये बेसिकली उनकी फॉर्मल टेक ओवर का, मार्शल लगाने का टेक ओवर का ऐलान था, ये डिनर नहीं था। और मैं उनसे एग्री करता हूँ, सहमत हूँ, मैं उनके साथ बिल्कुल इस बात पे मुत्तफिक हूँ कि ये वाकई फील्ड मार्शल साहब का पूरा कंट्रोल अपने हाथ में लेने का बाज़ाब्ता ऐलान था। वहाँ पर उन्होंने एंटी ड्रोन गन की ब्रीफिंग दी है। फील्ड मार्शल साहब ने सदर पाकिस्तान को भी और शहबाज शरीफ को भी। ये ज़हन में रखिएगा, सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी इनको देखकर इतना हिलते हैं, इतना हंसते हैं, हिलते कह दिया मैंने, हिलते तो वो खैर वैसे ही रहते हैं, इतना हंसते हैं कि उनके पूरे मसूड़े भी नज़र आते हैं, माजरत उनके गम्स भी पूरे नज़र आते हैं, इतना हंसते हैं, मुंह इतना खोल लेते हैं बेचारे। अच्छा, इतनी कोशिश वो क्यों करते हैं? उनको पता है कि अब सबसे पहली छुरी जो है वो आसिम मुनीर साहब ने उन्हीं पे फेरनी है। उन पर ज़ाती तौर पर नहीं फेरनी, उनके ओहदे पर फेरनी है, क्योंकि अब फील्ड मार्शल साहब को सुप्रीम कमांडर का ओहदा बाकायदा अभी महीना, 2 महीने, 4 महीने बाद संभालना है। तो अब जरदारी साहब की हालत वही है जो लेला कसाई को देख के, बकरा कसाई को देखकर महसूस करता है। जरदारी साहब अब आजकल वैसा ही महसूस कर रहे हैं। बहरहाल इनको एंटी जो ड्रोन गन की ब्रीफिंग दे रहे थे। यहाँ पर बड़े सारे सवालात हैं कि अगर एंटी ड्रोन हमारे पास गन थी तो फिर वो इतनी दूर अंदर क्यों आ गए ड्रोन, उस पर कभी बाद में बात करेंगे। फिलहाल ये है कि ये मामला चल रहे हैं। अच्छा जी, अगली बात जो है वो जनरल फैज़ हमीद को अगर सज़ाए मौत ना हुई तो 14 साल की सज़ा होगी। यहाँ पर शायर ये बता रहा है कि उनको सज़ा दी जा रही है और उन्हें सज़ाए मौत नहीं देंगे और उन्हें हम 14 साल की सज़ा देंगे या 12 साल की या 10 साल की, लंबी सज़ा देंगे। यहाँ पर शायर इनडायरेक्टली यही बता रहा है। फैसल बॉडा साहब का चेहरा है, अल्फाज हैं, लेकिन यहाँ पर आप इसे यही समझें कि जनरल साहबान आपको बता रहे हैं कि अब जनरल फैज़ हमीद को लंबी सज़ा देंगे और फिर उस केस में भी इमरान खान को लपेटने की कोशिश करेंगे। अच्छा, एक प्लान इंसान बनाता है, एक अल्लाह का प्लान होता है, देखते हैं आने वाले दिनों में क्या होता है। लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि ये जितनी आपको इस टाइम नाउमीदी नज़र आ रही है ना, आपने नाउमीद नहीं होना। मैं आपको बता रहा हूं, इसी में से कहीं ना कहीं से रास्ता निकलना। अब आप कहेंगे आप विचली गल दसो, अंदर की बात बताएं कहाँ पर। नहीं, मुझे नहीं पता। मैंने एक दिन पहले भी आपको बताया था कि हमेशा मंजिल की जुस्तजू में नहीं रहते, हमेशा मंजिल ही खूबसूरत नहीं होती, कई दफ़ा वो जो रास्ता होता है वो भी खूबसूरत होता है। जद्दोजहद जब आप करते हैं किसी कॉज के ऊपर, आपका कोई नज़रिया होता है तो आपके लिए हर दिन खूबसूरत होता है। मैंने कल परसों भी आपको बताया था कि जिस सेल के अंदर इमरान खान कैद हैं उसमें आम जो लोग हैं वो 1 घंटा नहीं रह सकते, तप रहा है वो इस टाइम। आप कभी अपने घर के अंदर अगर किचन विचन के अंदर आप एयर कंडीशन बंद करके ओवन फुल चलाकर कोई 8-10 घंटे ओवन चलने दें या और हीटर्स लगा लें और फिर आप ज़रा गर्मी चेक करें कि वहाँ पर क्या होगी। उस गर्मी के अंदर इमरान खान जो है वो बैठे हुए हैं।
क्यों बैठे हुए हैं? अगर उन्होंने बाहर निकलना हो, उनको सिर्फ बाहर निकलना मकसूद हो, तो आज शाम तक की बात है। उन्होंने फील्ड मार्शल साहब के हाथ पर बैत करनी है, जैसे नवाज शरीफ ने की, जरदारी ने की, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे, उन्होंने की। वो बाहर आ जाएंगे, लेकिन वो अपने असूल के लिए कुर्बानी दे रहे हैं और वो खुशी से दे रहे हैं, तैयार हैं। इसका मतलब क्या कि हम उन्हें वहीं उस गर्म जगह पर रहने दें? नहीं, हमें कोशिश करनी और हम कर रहे हैं। इसका मतलब यह है कि आपने और हमने पैनिक नहीं करना। इसका मतलब यह है कि आपने और हमने हौसला नहीं छोड़ना। इसका मतलब यह कि आपने और हमने नाउमीद नहीं होना। उस शख्स ने जितना कुछ बर्दाश्त कर लिया है और जो उसके बदन से एक एक पसीने का कतरा जो बह रहा है इस गर्मी में, आपको उसके एहतराम में उसके साथ खड़े होना है। वो पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में ये जंग लड़ रहा है। ये मैं नहीं कह रहा, ये नजम सेठी साहब कह रहे हैं, जो इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब हैं। वो ये कह रहे हैं कि जो लड़ाई इमरान खान ने लड़ी है वो इससे पहले कोई ना लड़ सका इस्टेब्लिशमेंट के साथ, और कोई गैर कानूनी लड़ाई नहीं लड़ी। सिर्फ ये लड़ी है कि हकीकी आज़ादी और रूल ऑफ लॉ के ऊपर इमरान खान कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहा। अब आप सवाल पूछेंगे, हम क्या कर सकते हैं इमरान खान के लिए? आप अगर सिर्फ मायूस ना हो, क्योंकि चौधरी क्या करना चाहता है? चौधरी आपको हर तरीके से ये बताना चाहता है कि मेरी गेम सेट है और इमरान खान जो है वो इररेलेवेंट है। चौधरी के तमाम लोगों को ये बताते हैं कि इमरान खान इज डन एंड डस्टेड, ही इज ओवर। और हमने हर तरह से, जंग के बाद हम पॉपुलर हो गए हैं, मईशत हमारे कंट्रोल में आ गई, हमने हर तरह से एहसास दिला रहे हैं कि हमने बिल्कुल कब्जा कर लिया और हम मुकम्मल चार्ज में। कब्जा किस पे कर लिया? सड़कों पर, ब्रिज पर, पुलों पर, दरख्तों पर नहीं, आपके दिमागों पर। जब तक आज़ादी का दिया यहां पर आपके चल रहा है और आप सवाल पूछ रहे हैं, तो आप इमरान खान की मदद कर रहे हैं। भले आप एयर कंडीशन में सो रहे हैं, भले आप वो तकलीफ में से नहीं गुजर रहे, लेकिन जब तक आप नजरिए पर खड़े हैं तो इमरान खान को आप पर फख्र है। आपने नाउमीद नहीं होना। आपने ये नहीं सोचना ऊँटते कुछ नहीं हो सकता जी। अगर आपने ये सोचा तो चौधरी जीत गया। जिस दिन आपकी उम्मीद टूट गई उस दिन चौधरी जीत गया। और इमरान खान तो नहीं हारेगा, लेकिन आप बाहर से हार जाएंगे तो एट लार्ज चौधरी को जीत मिलेगी। अगर आप चाहते हैं कि इमरान खान ना हारे, तो कुछ भी हालात हों, अल्लाह की रहमत से नाउमीद नहीं रहना। जब तक इमरान खान डटा हुआ है, आपसे इमरान खान ये थोड़ी ना कहता कि आप उस सेल में बैठें। ना आपसे इमरान खान पैसे मांग रहा है, ना आपसे आपकी जान की कुर्बानी मांग रहा है। मैं समंदर पार पाकिस्तानियों से बात कर रहा हूं स्पेशली, और पाकिस्तान के अंदर भी। आपसे इमरान खान क्या कह रहा है कि आप नजरिए पर खड़े रहें, सही को सही, गलत को गलत चले। पब्लिकली नहीं कह सकते, दिल में कहें। कभी वोट आए तो चुप करके वहां वोट डालें जहां आपको लगे कि दुरुस्त है, जहां पर राय देने का आपको हक मिले। आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट से नहीं कर सकते तो आप गैबी किस्म के सोशल मीडिया अकाउंट बना लें, बेनामी बना लें। आपने ये भी देखा कि चौधरी साहब हर जगह पर आ गए। मीन हमारे जो डीजी एसपीआर साहब हैं, वो स्कूलों कॉलेजों में जा रहे हैं, तराने पे तराना, नगमे पे नगमा जनाब ऐसे जारी कर रहे हैं जैसे मंठार बसें अड्डे में से निकलती हैं। एक तराने के पीछे दूसरा तराना आ रहा है, लाइनें लगी हुई। मीन यूट्यूब पे भी आ गए, इंस्टाग्राम पे पहले ही थे चौधरी साहब, पब्लिक में भी जाने की कोशिश कर रहे हैं। नहीं आ रहे तो ट्विटर पे नहीं आ रहे। चौधरी को ट्विटर से बड़ा डर लगता है, इसीलिए ट्विटर बेचारे को तकरीबन 1 साल बंद रखा गया है, शायद साल से भी ज्यादा ट्विटर को बंद रखा गया, उसकी आवाज बंद की गई। और अभी भी चौधरी साहब ट्विटर पे वापस नहीं आए, हर जगह पर आ गए, क्योंकि वहां पर शऊर का लेवल ही और है। तो आप सबको मैं कहूंगा कि ट्विटर पर अकाउंट्स बनाइए। अगर आप पाकिस्तान के अंदर रहते हैं, अपने नाम से नाम बनाइए। एक तो गाली गलोच कभी नहीं निकालते, उससे कोई फायदा नहीं है। गाली देने में कभी कोई फायदा नहीं है। इमरान खान की आपको कभी तलकीन नहीं। हाँ, जो एतराज है, जो सवाल है, जो आपकी तनकीद है, वो सख्त तरीन करें, लेकिन गाली नहीं देनी। तो अगर आप पाकिस्तान के अंदर रहते हैं तो आप उम्मे हरीम तरह के अकाउंट बना ले, जैसे चौधरी साहब ने बनाए हुए थे माजी में। तो आप अपने अकाउंट बनाएं और दबाकर अपनी जो है वहां पर राय दें। तो जब तक आप खड़े हैं, आपका दिमाग डिफीट नहीं हो रहा, हार नहीं हो रहा, चौधरी के सामने सरेंडर नहीं करता, चौधरी को अपना अंदाता नहीं मानता, चौधरी को ज़मीनी खुदा नहीं मानता, आप तब तक इमरान खान के साथ डट के खड़े हैं। और इमरान खान का झंडा जो है वो बिल्कुल ऊपर ऊंचा लगा हुआ है और मैं ये कहूँगा कि लहरा रहा है। और ये भी आपको मैं बताऊंगा कि इमरान खान ये खुद सोच के ये सारी परेशानी अपने लिए ले रहे हैं, वो ये बर्दाश्त कर सकते हैं, ये ले रहे हैं।
اگر وہ یہ برداشت نہ کر سکتے, اللہ نے انہیں اتنی طاقت نہ دی ہوتی تو بہت پہلے ڈیل کر کے نواز شریف بن جاتے. ایسی بھی کون سی بات ہے؟ نواز شریف کو خدا نہ خواستہ جانور تو نہیں ہے نا, وہ بھی انسان ہی ہے. چلیں ٹھیک ہے, تھوڑا سا وہ ایسے, حالانکہ انہوں نے بھی کوشش کی. یہ کہنا غلط ہوگا, اپنی تمام تر کوتاہیوں کے باوجود نواز شریف نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑے ہونے کی کوشش کی, لیکن کیونکہ کوتاہیاں زیادہ تھیں, مال پانی, ایون فیلڈ, بہت سارے ان کے مسئلے تھے, بوجھ بہت لادا ہوا تھا اپنے اوپر انہوں نے, اس وجہ سے انہیں گھٹنے ٹیکنے پڑ گئے. عمران خان نے اپنا بوجھ اٹھا لیا ہے, انہوں نے اتنا ہی لادا تھا اپنے اوپر جتنا وہ اٹھا سکتے تھے. انہوں نے بوجھ اٹھا لیا اور وہ اٹھ کے کھڑے ہو گئے ہیں پورے قد کے ساتھ. اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ پیچھے کھڑے ہو سکتے ہیں کہ نہیں. صرف اتنا کام ہے, آپ الفاظ سے نہ کھڑے ہوں, دل سے کھڑے ہو سکتے ہیں. آپ صرف دل سے یہ نہ مانیں کہ آپ ہار چکے ہیں. باقی عمران خان کو ستے خیر ہیں, یہ میں آج آپ کو بتا سکتا ہوں کہ فیلڈ مارشل صاحب جو ہیں ان کی گنتی الٹی شروع ہو گئی ہے. اب فیلڈ مارشل صاحب نے جتنا اوپر جانا تھا, آپٹیمم لیول ہوتا ہے, وہاں فیلڈ مارشل صاحب چلے گئے ہیں. اب پتنگ اور اوپر اس لیے نہیں جا سکتی کہ نیچے سے ڈور ختم ہو گئی ہے. اب اگر ڈور کو تھوک لگا کے کسی نئی ڈور کے ساتھ باندھ بھی لیں گے نا, تو وہ جو تھوک سے گانٹھ دی ہوتی ہے, گرا دی ہوتی ہے, گانٹھ کہہ دیا میں نے, اردو ہماری آگے پیچھے ہی ہے, وہ جو گرا دی ہوتی ہے وہ کھل جاتی ہے, وہ رہتی نہیں ہے. جیسے ہی ہوا کے تھپیڑے لگیں گے وہ کھل جائے گی, اور پھر کٹی پتنگ کی طرح جیسے پہلے ڈکٹیٹرز گئے ہیں ویسے ہی فیلڈ مارشل صاحب بھی جائیں گے. میرا یہی پیغام ہے, ڈٹ کے کھڑے ہوں, اس پر کمپرومائز نہ کریں. مجھے یہاں سے اجازت دیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.